मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। अभी देखो मैंने गाय खरीदी है ना, अब हमारे घर से ज्यादा दूध दे रही है, हमारे सब घरों में जाके भी बच रहा है। अब मैं क्या करूं उसका, जाहिर है चारा भी महंगा है। तो मैंने कहा चलो यार जो बचता है वो बेच देते हैं, वही रेट पे जो रेट पड़ रहा है, हमें कोई प्रॉफिट नहीं। अब हुआ ये, अब जो दूध निकल के आया, बच्चे मेरे बैठे होते हैं वो डोंगे लेके, वो नहीं होता पैमाना लेके बैठे यूं करके डाल रहे। मैंने कहा वीडियो बना के डाल दूंगा, जिंदगी भर तुम्हारा कभी रिश्ता नहीं आएगा। खुदा न ख्वास्ता दूध वालों का मजाक उड़ाना मकसद नहीं है, हलाल कारोबार कर रहे हैं, हलाल बिजनेस कर रहे हैं। तो बस बच्चों को एक जाहिर है थोड़ी सी फीलिंग होगी कि हम क्या कर रहे हैं, डोंगे से शॉपरों में दूध डाल रहे हैं। एक फीलिंग तो होती है ना, उस पर तो गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है। तो मैं फिर गया इस फीलिंग से निकालने के लिए उनको। मैंने कहा देखो जो दूध बचेगा बिकेगा जरूर, जाया नहीं करना हमने। और गाय को पालना एक घर से ज्यादा मुश्किल काम है, समझते हो कि नहीं समझते? मशहूर है ना, जिसे कोई गम ना हो बकरी पाल ले। तो गाय जो कराची में गाय पालना, क्योंकि अगर आपने उसका ख्याल नहीं किया, उसको सही नहीं खिलाया, तो वो आपको खा जाएगी। गाय के नखरे इतने होते हैं, और उसके फिर ये फिर भड़ाना फिर वंडा फिर पता नहीं क्या क्या, वो मिक्स हट्टी, और मुझे तो नाम भी नहीं आते चारों के। लेकिन अब घर का दूध है ना, अभी हमने माशाल्लाह 14 लीटर दूध से रफ़ी भाई ऐसा मक्खन निकाला है, खुदा की कसम मजा ना आए पैसे वापस। पहले तो मैंने वॉशिंग मशीन से मक्खन निकाला था ना, वो वॉशिंग मशीन हमने खरीदी ही इस काम के लिए थी, वो कपड़े धोने के लिए नहीं है। तो अब मुझे पता चला तुर्की से कोई मशीन आई हुई है जो वो ज़्यादा अच्छा मक्खन निकालती है। वो मैंने ख़रीदी मशीन स्टील की, तो उसमें 14 लीटर दूध का हमने बनाया दही, कच्चे दूध का, पका हुआ दूध नहीं, जितना नेचुरल फॉर्म में रहेगा उतना अच्छा है। कच्चे दूध का हमने बनाया दही, और उस 14 लीटर दूध की जो दही बनी उसको डाल दिया हमने उस तुर्की से इंपोर्टेड मशीन में, यहीं से खरीदी सदर से या किसी जानने वाले से। और उसमें यख ठंडा पानी डाल के जो घुमाया है, आहा, 20-25 मिनट के बाद जब मैंने ढक्कन हटा के देखा है ना, मशीन को रोक दिया, 10 मिनट के बाद इतना बेहतरीन मक्खन ऊपर आया हुआ था कि उस मक्खन को फिर हमने निकाल के आपकी दुआओं से महफूज कर लिया। तो आजकल हम नाश्ते में वो मक्खन नोश फरमा रहे हैं। सुनने में इतना मजा आ रहा है, देखो खाने में कितना मजा आएगा। बाजारी चीजों पे एतबार खत्म। मैं नहीं कह रहा सब 2 नंबर चीजें बेच रहे हैं, ऐसा नहीं, 1 नंबर लोग भी हैं। क्या पता चलेगा यार ये 1 नंबर है 2 नंबर है। तो अपनी गाय के अपने सामने दूध निकाल के पियो, ये है खालिस। उसके का मक्खन निकालो, ये है गायों में इंजेक्शन ठोके जा रहे हैं। गाय कह रही है बस 10 लीटर बहुत है एक दिन, 14 लीटर दूध बहुत है एक दिन में। आप कह रहे हैं नहीं तू 28 लीटर देगी, एक ठोका उसके। वो कह रही है अभी दूध मैंने थनों में नहीं उतारना, कुछ बच्चे के लिए छोड़ रही हूं मैं ना। ठोका, वो सारा दूध नचोड़ लेते हैं उसको, जब उसकी हड्डियों का जूस निकल आता है ना, फिर वो किसी को पहना देते हैं ले जाके। समझ रहे हो पता नहीं क्या क्या टीके ठोके जा रहे हैं यार। कितने कैंसर देखो कितना फैल चुका है। मैं नहीं कह रहा इस टीके से है, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, कुछ तो मसला है ना। अभी हमारे जानने वाले लोग हैं यार, फला को भी कैंसर, वाइफ को भी कैंसर हो, 50-55 साल की उम्र में लोग लुढ़क रहे हैं। तो खालिस चीज मेरे भाई यही मिलेगी आपको, इसके अलावा नहीं मिलेगी। अब मैं ये दूध चाहूं महंगा करके भी बेच सकता हूं, मैंने कहा नहीं भाई जो रेट है बस उसी पे निकालो। हम तो जाया होने से बचाने के लिए ना, तो उस पर तो मेरा हक बनता है ना, चारे का पैसा तो निकले ना कम से कम। क्या ख्याल है? अब बच्चे बैठे हुए होते हैं डोंगे भर भर के। तो मैं मार्केट गया, मैंने कहा भाई कोई डिसेंट किस्म की कोई मशीन दे दो, जो मशीन ये काम कर ले। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? पैकिंग का काम कौन कर ले? मशीन। तो इस पे अभी मैं वर्क कर रहा हूं बहुत। मैं जब काम करता हूं तो मशवरे भी बहुत लेता हूं, जहां जहां जाना पड़े जाता हूं, उसके बगैर मैं नतीजे तक नहीं पहुंचता।
لاہور گیا, جب لاہور بیانات کے لیے گیا تو پتہ چلا وہاں بھی ایک صاحب کا کام ہے. ادھر گیا, کراچی میں بہت ساری جگہوں پہ, ادھر جو جتنے ہائی وے پہ ہے نا یہ باڑے واڑے سب, ابھی پرسوں بھی وزٹ کر کے آئے ہوں ایک باڑے کا. اب مشینیں یا تو مل رہی ہوتی ہیں 10 لاکھ کی, اتنی مہنگی ہے. میں نے کہا بھائی 10 لاکھ کی مشینیں, پاگل ہوں میں کیا, صرف دودھ کو پیک کرنے کے لیے. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ تھوڑا ایسا ڈیسنٹ کام ہو جائے کہ مشین یہ کام کرے. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو ہر کام باہر ملکوں میں جب آپ جائیں نا ٹریولنگ کریں تو وہاں انہوں نے ہر چیز کو ایک سسٹم. اچھا دودھ نکالنے کی تو مشین ہم نے لے لی ہے, پہلے بچے بیٹھے ہوتے ٹھک ٹھک ٹھک, گائے کبھی لات مار رہی کبھی. میں نے کہا بھائی یہ ہمارے بس کا کام نہیں ہے. آپ کہہ سکتے ہو ایک ملازم رکھ لو. ایک ملازم کو میں نے رکھا تھا, 35,000 روپے مانگ رہا تھا, 25,000 گائے پالنے کے, اور پھر کہہ رہا تھا کھانا بھی کھاؤں گا. 3 ٹائم کا اس کو کھانا بھی کھلاؤ گھر سے. کھانا کھلانا کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن گھر والوں کی ایک ذمہ داری بڑھے گی نا, اس کو ٹائم پہ دینا پڑے گا. بچوں کو تو آپ 1-8 گھنٹے ناشتہ دیر ہو گیا, کچھ بھی ان کو کھانا پکنے میں تاخیر ہو, ملازم کو تھوڑی ایسا کریں گے. تو میں پھر ٹینشن سے بچنے کے لیے میں نے بولا بھائی 10,000 تجھے کھانے کے دے دوں گا, خود ہی کھا لیا کر. تو 35,000. اب بتاؤ گائے کو کھلائیں یا اس کو پالنے والے کو کھلائیں؟ جتنا گائے کھا رہی ہے گائے پالنے والا بھی اتنا ہی کھا رہا ہے. تو پھر میں نے کھوپڑی استعمال کی. میں نے کہا یار ایسا کام کرو کہ مشینوں سے کام لے لو. یہ ملازم جب رکھا جاتا ہے جب 5-10 گائے ہوں آپ کے پاس, ایک گائے پہ میں ملازم, پھر وہ رہے گا کہاں؟ پھر ملازم نہاتے نہیں ہیں, صفائی ستھرائی کا خیال کرے, پتہ چلا ہمارے سامنے کر رہا ہے, ہم جب نہیں ہیں تو نہیں کر رہا, بال گر رہے ہیں اس میں, اس کا اپنا پسینہ گر رہا ہے. تو آج کل ملازم کا بھی تو صاف ستھرا ملازم کھانے پینے کی چیز ہے نا, صاف ستھرا ملازم. ایک آیا تھا, میں نے کہا بھائی تو پہلے صابن سے 2 دفعہ یہاں تک ہاتھ دھوئے گا, سر پہ وہ لگائے گا, اور پھر گائے کے تھنوں کو گرم پانی سے دھوئے گا, اور جب ٹپکنا بند کر دیں تو اس کو صاف کرے گا پھر بالٹی میں. اس نے کہا ہاں مجھے پتا تھا نہیں کرے گا. اتنا نیک ہوتا تو بہت مشکل ہے کہ یہ کام کر رہا ہوتا. یہ بیان سے ہٹ کے بات ہو رہی ہے لیکن آپ کے فائدے کی بات ہے, سن لیں اس کو. کچھ ہمارے تجربے ہیں جو ہم شیئر کرتے ہیں, آپ کو بھی فائدہ ہوگا اس سے. آپ کو فری پھوکٹ میں ہماری 1-2 مہینے کی محنت 5 منٹ میں اس کا. تو میں نے سوچا کہ یار یہ مشین پہ آؤ, مشین پہ. تو ملکنگ مشین ہے نا وہ ہم نے پھر خریدی ہے بہت جگہوں پہ سروے کرنے کے بعد. اس کا میں اب ایک ولاگ بناؤں گا گائے کا, پوری ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے گی انشاءاللہ. اس ملکنگ مشین کا فائدہ یہ ہوا کہ ایسے لگا دو بس, ٹڑک کر کے صاف ستھرے طریقے سے دودھ نکل آتا ہے. تو 1 دفعہ کا خرچہ ہے مشین میں, لیکن جان چھوڑ گئی. وہ اب ایک اور چھوٹی سی چیز رہ گئی ہے, وہ ٹانگیں باندھنا بڑا مسئلہ ہے. ٹانگیں تو ہم باندھ دیتے ہیں لیکن وہ رسی کتنی گندی ہو جاتی ہے. یہ میں آپ کو کیوں بتا رہا ہوں بھائی, کام سارے کرو لیکن اگر آپ اس کو تمیز سے کرو گے تو صفائی ستھرائی سے سب کچھ ہو جائے گا. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ بھائی ایک تھوڑا سا فریم بنا لیا جائے جس میں گائے فکس ہو جائے, بہت ہلکا پھلکا 1-2 پائپ لگا کے بن جاتا ہے. یوٹیوب پہ دیکھو گوروں نے کیا ہوا ہے, یہ ایسا فکس کرتے ہیں گائے ہلتی نہیں ہے, بڑے آرام سے بیٹھ کے دودھ نکالتے رہو اس کا. ہم تو مشین لگا دیں گے. تو ابھی اس پہ ورک کر رہا ہوں میں آج کل فارغ وقت میں. اس کا طریقہ یہ ہو گیا کہ اب دیکھو دودھ بھی بک جائے گا, اور یہ بھی نہیں ہوگا کہ بچے یوں کر کے. تو لیکن یہ ہے کہ مزہ آ گیا, اتنا بہترین دودھ. آپ کو پتا ہے ہماری جو دیسی گائے ہے نا, اس کا دودھ کہلاتا ہے A2 کوالٹی. میرے چونکہ ڈاکٹروں سے بھی رابطے ہیں, ڈاکٹروں سے بھی رابطے ہیں. دودھ کی 2 قسمیں ہیں, ایک A1 کہلاتا ہے اور ایک A2 کہلاتا ہے. A2 کوالٹی میں اچھا ہوتا ہے, اور یہ ہماری دیسی گائے کا دودھ ہے. اور جو A1 ہے وہ گوروں کی گائے ہے, جو آسٹریلین گائے. دودھ اتنا ہوتا ہے بیکار, اس کو ہضم کرنا مشکل. میں بیکار کا مطلب یہ نہیں کہ بالکل ہی بیکار نہیں. تو یہ جو ہماری دیسی گائے ہے نا, یہ گورے لے کے جا رہے ہیں اور کراس بریڈنگ کرا کے ہماری گایوں کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. میں نے وہاں امریکہ میں دیکھا ہماری یہ ساہیوال کی گائے, اور یہ میں نے کہا بھائی یہ تو مجھے لگ رہا ہے میں چھانگا مانگا میں گھوم رہا ہوں. تو وہ لوگ لے کے جا رہے ہیں یہاں سے, انڈیا اور پاکستان سے جانور لے کے جا رہے ہیں. تو اس لیے یہ جو ہماری گائے ہے چرنے والی, یا یہ جو گھومنے پھرنے والی گائے ہیں, یا یہ جو دیسی گائے ہیں, اس کا دودھ اپنے خرچے پہ پی لیا کریں. تو خیر میں یہ عرض کر رہا تھا کہ لوگ ٹینشن میں جاتے ہیں. اب ان کا بیٹا بھی ٹینشن میں گیا ہوا تھا نا, اتنی
प्रॉब्लम हो रही थी उसको कि यार मैं जो हूँ वो सब गाड़ियों की बातें कर रहे हैं, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। तो दिमाग बना लो टमाटर बेचेंगे। दिमाग किस चीज का बना लो, बोलो ना, टमाटर बेचेंगे। अब ये अच्छा नहीं लगता पढ़े लिखे आदमी को कि मेरे ऊपर धब्बा लगे, मेरा इंट्रोडक्शन ये हो कि ये क्या बेचता है, टमाटर बेचता है। ये बेइज्जती महसूस होती है। बेचारा जो टमाटर वाला है उसको तो बेइज्जती महसूस नहीं होगी, लेकिन जो जिसकी तवक्कुआत ये थी कि मैं लैंड क्रूजर लेके घूमूंगा और मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, उसको जाहिर है रेडी पे बैठा हुआ उसको फीलिंग होगी ना कि मैं क्या कर रहा हूं। तो भाई डिसेंट तरीके से बेचो सही है। अंग्रेज टमाटर बेचते हैं कि नहीं बेचते? लेकिन कोई कहता है गोरे टमाटर बेचते हैं ना, वो कहते हैं गोरे मिसाइल बेचते हैं, बम बेचते हैं। तो मैं आपको तरीके बता देता हूं कि आप टमाटर भी बेच लोगे, और ये भी नहीं कि आपको कोई रिश्ते लेने में मुश्किलात होंगी, आपकी अच्छी जगह निकाह भी हो जाएगा। यानी अच्छी जगह से मुराद जो आपका स्टैंडर्ड है, आप उनको ये थोड़ी बताओगे मैं टमाटर बेचता हूं, आप बोलोगे मेरा ऑनलाइन वेजिटेबल का बिजनेस है। समझ रहे? जो वेजिटेरियन है उनको वेजिटेबल प्रोवाइड करता हूं, उसमें रेड वेजिटेबल भी है। टमाटर आ गया कि नहीं आ गया? और खास तौर पर वो रेड वेजिटेबल जो आम तौर पर खानों में ज्यादा यूज होती है, फूड में ज्यादा बोलो यूज होती है। 3 पीस सूट टाई में आपने अपना एक ऑफिस बना लिया, घर के अंदर ही एक कमरा दरा, उतना तो कर लो ना, रंग बंग कर लो उसके ऊपर। एक पुराना सा लैपटॉप किसी से ले लो, ऑनलाइन सब कुछ हो जाता है भाई आजकल। और बाइकिया वाले से राब्ता करो, खुद ही बाइकिया वाले बन जाओ। 2 कपड़े रखो, एक ऑफिस में बैठने के लिए। एक आदमी ने मुझे बताया आज बड़े पैसों में खेल रहा है वो ये हो सकता है वो बयान सुने। उसने मुझे बताया कि मेरे मैरिड था, बेचारे पे हालात खराब हो गए। अब मालदार घर में शादी कर ली तो बेगम को भी नहीं बता सकता कि मैं गरीब हो गया हूं। आजकल बेगमें मार्केट से एकदम शार्ट होती हैं, खुला ले लेती हैं। ये खुला शरीफ मोतबर होता नहीं है ये वाला खुला। तो कहता है मैंने वो काम किए ना मजदूरी के, कहता है मैंने 2 कपड़े रखे हुए थे, एक घर के लिए और एक वो मैं अपना सूट यानी शॉपर में ना शलवार कमीज पुराने से डाल के जाता था, हुलिया चेंज करके मजदूरी करता था मैं सदर में। उससे कम से कम इतना हो गया, फिर वापसी पे नहा धो के दोबारा कपड़े चेंज करके आए अपनी गाड़ी में या बाइक में जो भी थी। ये रियल बता रहा हूं आपको, रियल। जिस बंदे ने मुझे बताया खुद उसकी कहानी बता रहा हूं आपको मैं। कह रहे वहां जाके पता नहीं लोडिंग का काम करता था कंटेनर पे, बिल्कुल हुलिया चेंज, कोई पहचान भी नहीं सकता कि ये वही साहब है। नाम बता दूं आपको वो पकड़ा जाएगा बिला वजह बेचारा। तो कह रहे हमने भीख नहीं मांगी, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया, मजदूरी की। अब एक स्टेटस बन चुका था ससुराल में, खानदान में। अगर वो ये देख लेते भाई ये हुलिये में वहां ये काम कर रहा है तो वो स्टेटस खराब होता। इसी दौरान जॉब भी तलाश करता रहा, मेहनत करता रहा, अल्लाह ने फिर हालात अच्छे कर दिए। फिर उसको वो धोती बनियान की जरूरत खत्म हो गई। धोती बनियान नहीं था शलवार कमीज ही, वो जो जैसे बेचारे मजदूर लोग पहनते हैं। तो आप जहन में ये बना लो कि हम अल्लाह ना करे कोई हालात आ गए तो टमाटर बेचेंगे। देखो जो चीज भी खाई जा रही है ना वो बिकती है। तो टमाटर बेचने में आप ये ना कहेंगे ससुराल रिश्ता लेने के लिए कि मैं टमाटर बेचता हूं। आपने क्या कहना है, मेरा वेजिटेबल का बिजनेस है, ये मेरा ऑफिस है, किराए पे किसी से 2 दिन के लिए उधार ऑफिस मांग लो। खैर ये मेरा ऑफिस है और इसमें आप कभी तशरीफ लाइए। हमारा वेजिटेबल का एक बहुत बड़ा बिजनेस है, हम वेजिटेरियन को प्रोमोट करना चाहते हैं। असल में ये जो गोश्त वोश के, फिर वो डॉक्टरों के 2-4 क्लिप भी लगा लो जो कह रहे हैं गोश्त नहीं खाना चाहिए। देखो सब्जी खाने का भी एक क्लिप आया, सब्जी खाएं, ज्यादा से ज्यादा सब्जी खाएं। वेजिटेरियन यही कहते हैं कि गोश्त नहीं खाएं, क्या खाएं, सब्जी खाएं। तो एक बड़ा अच्छा क्लिप किसी ने बनाया कि बिल्कुल हमें सब्जी ही खानी चाहिए, और सब्जी खाने का बेहतरीन तरीका यह है कि सब्जी बकरे को खिलाएं और काट के बकरा खा जाए।
میرے تو سلام دعا ڈاکٹروں حکیموں سب سے ہوتی ہے نا. ایک قبلہ حکیم صاحب تھے, بہت پرانی بات ہے. تو میں نے پوچھا, حکیم صاحب یہ چنے کی دال کے بڑے فضائل ڈاکٹر لوگ بتاتے ہیں, یس حکیم لوگ بتاتے ہیں, بڑی طاقتور ہوتی ہے لیکن ہضم نہیں ہوتی ہے, گیس کرتی ہے. انہوں نے کہا بہترین طریقہ ہے کہ چنے کی دال بکری کو کھلاؤ اور بکری کا دودھ پی لو. بکری کا دودھ کو, بکری کو جو بھی کھلایا جائے نا, دودھ میں اس کے اثر فوراً آتا ہے. یہ دودھ کی خاصیت ہے بکری میں, بہت جلدی. میں نے دیکھا ہے بکری کو, میں پیاز کھلاتا تھا نا, دودھ پیو گے پیاز کی اسمیل آئے گی دودھ میں. تو بکری کا ایک فائدہ یہ ہے کہ بکری کو جو کھلایا جائے اس کے دودھ میں, دودھ بڑی خاندانی چیز ہے, خوب سمجھ لو اگر صحیح نیچرل فارم میں مل جائے. خیر, تو آپ نے کیا لیبل لگانا ہے, ہم ویجیٹیرین ہیں, ہم کیا ہیں, ویجیٹیبل کو پروموٹ کرتے ہیں, یا اور جو بھی آپ کو بہتر لگے. تو سب کچھ ہو سکتا ہے دنیا میں میرے بھائی. تو اس بیچارے نے جب دائیں بائیں ہر ایک سے دنیا کی باتیں, گاڑی بنگلہ سب کچھ یہی چل رہا ہے نا مارکیٹ میں, تو جو چیز صبح و شام انسان سنتا ہے اسی کی ویلیو دل کے اندر آتی ہے. تو دنیا تو ملی نہیں, ڈپریشن سے خودکشی کر لی. میرے پاس تو ایسے لوگ آ چکے ہیں جو خودکشی کی طرف جا چکے تھے. وہ کہتے ہیں آپ کا بیان ہم نے سنا ہے تو اللہ کا شکر ہے خودکشی کے خیالات دل سے نکل گئے. ہر وقت دنیا کا خناس جو ہے نا گوبر دماغ کے اندر بھرا ہوا تھا. او بھائی جو کچھ بھی ہے ختم ہونے والا ہے, 4 دن کی زندگی ہے. اور اگر ریڑھی لگا کے بھی ٹماٹر بیچ لیا تو کیا ہو جائے گا, ٹماٹر والوں میں شادی ہو جائے گی نا. کیا خیال ہے, یہی ہو جائے گا نا, ٹماٹر والوں میں شادی ہو جائے گی, وہ بھی مرے گی تم بھی مرو گے. قبرستان میں جا کے دیکھو, وزیروں کی بیٹیاں بھی دفن ہیں جو ملکاؤں کی طرح رہا کرتی تھی, ٹماٹر والوں کی بیویاں بھی دفن. ایک قبر ٹماٹر والے کی ہوگی, اس کے ساتھ کسی شہزادے کی قبر ہوگی, اندر جانے کے بعد سب برابر. یہ ہے اس دنیا کی حیثیت. تو موت کا تصور دیکھو, موت انسان کے لیے دنیا میں سب سے بڑا غم ہے. یہ ایسی چیز ہے جسے کوئی قبول نہیں کرنا چاہتا. ہر شخص چاہتا ہے میں زندہ رہوں ہمیشہ, لیکن خدا کی قسم ٹینشن ختم کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ بھی کیا ہے, موت کا تصور, کہ سب ختم ہو جائے گا. اب میرے اور آپ کے بس میں اگر ہوتا کہ موت کو ہم دھکیل دیں تو ہم دھکیل دیتے, یہ ہمارے بس میں نہیں ہے. تو کیوں نہ اس موت کو سکون کا ذریعہ بنا لیں. نہیں آئی سمجھ میں بات, کیا خیال ہے بھائی؟ بے دین آدمی اس موت کے تصور کو ٹینشن اور ڈپریشن کا ذریعہ بناتا ہے, یار میں مر نہ جاؤں, یار میں بوڑھا نہ ہو جاؤں. دیندار آدمی اسی موت کو سکون کا ذریعہ بنا لیتا ہے کہ یار سب کیا ہو جائے گا, ختم. نہ خوشیوں میں اتراتا ہے, خوش ہوتا ہے وہ, آپے سے باہر نہیں ہوتا. کیوں بھائی, یہ خوشی چھن جائے گی. جو چیز چھننے والی ہے اس پہ اتراتا ہے انسان. ابے مجھے ایک بات بتاؤ, تمہاری بڑی خوبصورت سی بیوی, بڑی معشوقہ, اپنے دوستوں میں انٹروڈکشن کروا رہے ہو, آج کل لوگ کروا رہے ہوتے ہیں, اپنی بھابھی سے ملیے, دوست جل رہے ہیں, ابے یار اتنی خوبصورت بیوی لے کے گھوم رہا ہے. لیکن آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ اس نے کورٹ میں خلا کا کیس کیا ہوا ہے, 2-4 دن کے بعد مارکیٹ سے شارٹ. دوست نے پوچھا یار ہم نے تو سنا ہے کہ بھابھی نے خلا کا کیس کیا ہوا ہے. ہاں یار کیس تو کیا ہوا ہے, 1-2 دن تک تو ہے نا, ابھی میرے ساتھ ہی ہے. اب خلا کی ڈگری, جج کا تو کام ہے لوگوں میں طلاقیں دلوانا. ونس اپون اے ٹائم ججز کا کام تھا سلو صفائیاں. آج کل الحمدللہ جنرل مشرف وہ کام کر کے گیا ہے کہ آپ جائیں, آپ کی بیگم جائے, بس عدالت جج انتظار کر رہا ہوتے, آئیے اتنے دنوں کے بعد آپ کیوں تشریف لائیں. فوراً ٹھک کر کے, ابے جو کام میاں کا ہے تو جج ہے بھائی, تیری بیوی نہیں ہے, اپنی بیوی کو تو طلاق دے. اسلام میں طلاق کا رائٹ کس کے پاس ہے؟ شوہر کے پاس ہے جس کی بیوی ہے. حکومت کی بیوی تھوڑی ہے جو حکومت کے پاس یہ رائٹ آ گیا. خیر یہ تو ایک الگ دکھڑا ہے جو ہم سناتے رہتے ہیں. خاندانی نظام کی واٹ لگا دی اس عدالتی خلا نے, اور ہمارے دینی لوگ سب خاموش, سب خاموش بیٹھے ہوئے. اس پہ کوئی جاندار آواز ہی نہیں اٹھ رہی ہے, پورا فیملی سسٹم تباہ ہو رہا ہے. خیر تو اب آپ نے یہ کہا یہ آپ کی بھابھی ہیں, ان سے ملیے, دوست جل رہے ہیں, جیلس ہو رہے ہیں, بے یار
ٹماٹر کی ریڑھی لگاتا ہے اور شادی کہاں کر کے بیٹھا ہوا ہے. تو ایک دوست نے عقل مند نے آ کے کہا بھائی یہ تو خلا کا کیس اس نے کیا ہوا ہے. کہا یار کوئی بات نہیں, جب تک ہے اس وقت تک میری ہے نا. تو اس بات سے دوست مطمئن ہو جائیں گے, بولیں گے بس یار بے وقوف کسی اور کو بنا, تیری کہاں سے ہے, کسی بھی وقت مارکیٹ سے شارٹ ہو سکتی ہے, خلا کا کیس چل رہا ہے میرے بھائی. تو میرے بھائی یہ ہمیں یہاں تو یہ مثال سمجھ میں آ رہی ہے, یہ گاڑی بھی میری نہیں ہے, یہ بنگلہ بھی میرا بولو نہیں ہے, یہ حتیٰ کہ کرتا شلوار ناڑا بھی میرا نہیں ہے. کمبخت جب کفن پہناتے ہیں نا ایک چیز نہیں چھوڑتے. انگریز تو پھر بھی سوٹ ٹائی میں, جو اس کے دفتر والی ٹائی تھی نا وہ تو لگا ہی دیتا ہے. انگریز جب دفن کرتے ہیں نا سوٹ ٹائی میں, جو باس اکثر پہنا کرتے تھے, وہ ہو سکتا ہے انڈر ویئر بھی پہنا کے رکھتے ہو, بہرحال مجھے نہیں پتا باقی ڈیٹیل میں نہیں, پورا بڑی تمیز سے اس کو ایک پرسنالٹی بنا کے تابوت میں دفن کرتے ہیں. کم از کم تابوت تو جاتا ہے نا ساتھ. اسلام نے تو بتا دیا بھائی چڈی بنیان بھی اتارو, ختم, کچھ بھی نہیں جاتا, جیب ہی نہیں ہوتی ہے کفن میں. اور ایک کپڑے پہ بھی جو جا رہا ہے نا وہ بھی اس لیے کہ سطر ڈھانپ دیا جائے اس کا, بس